أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي يجتبي من رسله من يشاء فامنوا بالله ورسله وان تؤمنوا وتتقوا فلكم اجر عظيم صدق الله العزيز گزشتہ زیر درس آیت شریفہ میں اس کی تفسیر میں واضح کیا گیا کہ دنیا میں کفار کو فتح اور خوشحالی ملنا اللہ کے ان سے راضی ہونے کی علامت نہیں بلکہ یہ ان کے لیے محلت ہے یہ ان کے لیے محلت ہے آج جو آیت مبارکہ تلاوت ہوئی ہے اس میں دوسری سائیڈ کا معاملہ بتایا جا رہا ہے دوسرا پہلو اجاگر کیا جا رہا ہے ایمان والوں پر جو آزمائشیں آتی ہیں یہ کیوں آتی ہیں اہل ایمان پر آزمائشیں کیوں آتی ہیں یاد رہے جس طرح کفار کی دنیا کی فتح اور خوشحالی اللہ کے ان سے راضی ہونے کی دلیل نہیں ایسے ایمان والوں پر آنے والی آزمائشیں تکلیفیں حالات مصیبتیں شکست پریشانیاں اللہ کے ان سے ناراض ہونے کی علامت اور دلیل نہیں اہل ایمان پر آنے والی آزمائشیں اس لیے ہیں تاکہ کھرے کھوٹے کی تمیز ہو جائے دنیا, دنیا پر, پر واضح, واضح ہو جائے اپنے, اپنے ان, ان, ان میں سے کون, سے کون تھے اور مفاد, مفاد مطلب, مطلب کے لیے ان کے ساتھ شامل, شامل کون, کون تھے مخلصین کون منافقین کون, منافقین کون, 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 کون ارشاد, ارشاد باری تعالیٰ, باری تعالی ہے ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب اللہ جل شانہ ایمان والوں کو جس حالت پر ہے اسی حالت پر ہرگز نہیں چھوڑیں گے یہاں تک کہ ان میں سے کھرے اور کھوٹے کو جدا جدا نہ کر دیں یہاں تک کہ پاک اور ناپاک کو ان میں سے جدا جدا نہ کر دیں منافقین ایمان کا بھی بدل کر مسلمانوں کی صفوں میں شامل تھے عہد میں جس طرح کی مشکلات آئیں حالات آئے ان جیسے حالات میں ڈال کر انہیں بے نقاب کرنا مقصود ہے عہد جیسے حالات انہیں بے نقاب کرنے کے لیے تھے تاکہ کھرے اور کھوٹے سے منافقین اور مومنین آپس کے اندر تمیز ہو جائے کون کھرا کون کھوٹا کون مومن کون منافق رہتی دنیا تک واضح ہو جائے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے عشاق مخلصین پروانے دیوانے صحابہ کرام کیسے تھے کیسی کیسی قربانیوں کے باوجود عہد میں ستر شہید ستر زخمی دوسری قربانیاں کیسی کیسی قربانیوں کے باوسف بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور عبداللہ ابن عبیجے جیسے منافق وہ جدا ہو گئے کچھ جو, جو ساتھ رہے, رہے اور مشکل وقت آیا وہ بھی علیحدہ ہو گئے, گئے تو یہ ایمان والوں پر آزمائش, آزمائش ہے اور کھوٹے کے درمیان, درمیان تمیز, تمیز کرنے, کرنے کے, لیے کے لیے ہیں سوال یہ ہے کہ اللہ ہو تو عالم الغیب ہیں خوب جانتے ہیں کھرا کون کھوٹا کون مومن کون مخلص کون تو پھر اللہ آزمائش میں ڈالے بغیر یو ہی تو بتا دیں آیت شریفہ کے اگلے حصے میں اس سوال کا جواب دیا جا رہا ہے ارشاد فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهِ يَجْتَبِي مِنْ رُسُولِهِ مَنْ يَشَا اللہ جل شانہ اپنے اصول اور ضابطے رکھتے ہیں جن میں سے ایک ضابطہ یہ ہے کہ اللہ براہ راست عام لوگوں کو غیب سے آگاہ نہیں فرماتے بلکہ اس کے لیے اپنے پیغمبروں میں سے جب جس کو جتنا چاہے آگاہ فرماتے ہیں جب جس کو جتنا چاہے آگاہ فرماتے ہیں اس سے زیادہ بھی نہیں علم اللہ جل شانہ کی ملکیت ہے اور اللہ کا اختیار ہے اپنے ملک سے اپنے اختیار سے جسے جتنا چاہیں غیب عطا فرماتے ہیں یہاں پر براہ راست براہ راست منافقین کو بے نقاب نہیں کیا گیا اس کی بے شمار دوسری حکمتیں بھی لکھی ہیں پہلی, پہلی تو ذکر کر دی, دی, دی کہ دی اللہ نے کسی حکمت دی دی سے نہیں چاہا چاہ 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 تو نہیں آگاہ کیا, کیا آزمائش ڈال کر کھرے اور کے درمیان فرق ظاہر کروایا بے شمار دوسری حکمتوں میں سے ایک حکمت, حکمت تو محلت دینا ہے شروع سے ہی دی آگاہ کر دیا جائے یہ مومن یہ منافق تو پھر اس میں محلت کسی کے لیے نہیں رہے گی ابتدا کے اندر منافقین, منافقین کو کھلا چھوڑا گیا تاکہ یہ مسلمانوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے رہیں شاید شاید ہدایت پا نفاق سے جان چھوٹے, جان چھوٹے اور اخلاص, اخلاص کی, طرف کی طرف آ جائے یہ جائے موقع اور مولد یہ مہلت تو, تو اللہ ہر ایک کو دیتے ہیں ابتدا ہی سے کسی کی بھی پکڑ نہیں اور پھر یہ بھی ہے کہ اگر غیب سے ہی بتا دیا جاتا یہ مومن یہ منافق تو صحابہ کرام کا امتیاز امت پر ظاہر نہ ہوتا اللہ نے آزمائشوں میں ڈالا تاکہ باقی امت پر قیامت تک آنے والی انسانیت پر صحابہ کرام کا امتیاز ظاہر ہو جائے دیکھو یہ تھے ایمان والے یہ تھے اللہ اور اس کے رسول کے نام پر مر مٹنے والے یہ تھے دین اسلام کی اشاعت کے لیے ہر طرح کی قربانیاں دینے والے یہ تھے جانے وارنے والے یہ تھے زخم اٹھانے والے صحابہ کرام کا امتیاز واضح کرنا تھا اس لیے آزمائشوں میں ڈالے گئے فآمنوا باللہ و و عظیم آزمائشیں آنی تھی آ گئیں اہل ایمان منافق جدا ہونے تھے ہو گئے اللہ نے آزمائش میں ڈالا اس کا مقصد واضح ہو گیا اللہ جتنا چاہے غیب بتا دیتے ہیں یہ اصول بھی ذکر کر دیا قرآن پڑھنے والوں کو چاہیے صحابہ کرام سے خطاب ہے تم ایمان میں آگے بڑھو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان میں ترقی پاؤ ایمان میں تقوی میں اور قدم اور قدم اور قدم, اور قدم آگے فلکم اجر اگر ایمان, ایمان میں تقوی میں, تقوی میں آگے, آگے بڑھتے جاؤ گے اللہ کی طرف سے اجر بھی بڑھتا جائے, جائے گا تمہارے لیے بڑا, بڑا عجر, عجر ہے بڑا اجر ہے بڑا لہذا فضول کی چونوں چرا میں پڑنے کی ضرورت نہیں فضول کی چونو چورا میں بحث و تمہیز میں پڑنے کی وقت برباد کرنے کی ضرورت نہیں ترقی کرو ایمان کو سوچو ایمان میں آگے بڑھو اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخش